من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر. نحمده على نعمه فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه. لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان. جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: ولمن انتصر بعد الظلم فأولئك ما عليهم من سبيل. سوسائٹی کی یہ مجلسیں شاہ کربلا ٹرسٹ کی طرف سے منعقد ہو رہی ہیں اور اس کو کراچی کے مختلف مقامات پر ریلے کیا جا رہا ہے اور لاہور میں امام بارگاہ شاہ نجف میں اور بیڈن روڈ پر یعنی دو مقامات پر اس آواز کو پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ان تقریروں کے لیے عنوان ہے انتصار مظلوم. ظاہر ہے کہ اس عنوان کو ہم ذرا سا شرح کے ساتھ سمجھانے کی کوشش کریں اور یہ بتلائیں کہ یہ شرح کیوں لازم ہے.
انتصارا مزیدات فعل سے ایک ایسے معنی رکھتا ہے کہ جہاں مدافعت اپنی آپ مدد نصرت اور طلب نصرت نعرہ تکبیر یہ سب اس ایک لفظ انتصار میں داخل ہے. انتصار، انتظار، انتشار، یہ عموماً الفاظ آپ کے ذہن میں ہوں گے. یہ باب ہی ایسا ہے کہ جہاں خود لفظ معنی کی تشریح کرے. یہ نصر ینصرو سے انتصار یا انتصرا، اس کے معنی یہ ہوں گے کہ مظلوم نے اپنی مدد کی، اپنی مدافعت کی اور آگے بڑھ کے اپنا انتقام لیا، اپنی حجت کو تمام کیا، اپنی آواز کی نشر و اشاعت کی اور نصرت کے لیے دنیا کو بیدار کیا. انتصار مظلوم یعنی مظلوم کی آواز آج تک اسی لیے بلند ہے کہ کوئی اس کی مدد کرے، کوئی اس کی طرف سے مدافعت کرے، کوئی اس کا نام لے کر اس کا تعارف کروائے، کوئی اس کی مدد کرے. یہ انتصار مظلوم، یعنی اس عنوان پر ہم گفتگو کر رہے ہیں. کون ہے مظلوم کی مدد کرنے والا؟ کون ہے مظلوم سے مدافعت کرنے والا؟ کون ہے مظلوم کے نام کو بلند کرنے والا؟ کون ہے مظلوم کی حمایت کرنے والا؟ کون ہے مظلوم کے لیے حق کو حاصل کرنے والا تاکہ دنیا جان لے کہ صحیح معنی میں مظلوم کی حمایت کی گئی؟ یہ ہے مقصد انتصار مظلوم سے، کہ جہاں ذات واجب نے سورہ شورا میں جو 42واں سورہ ہے اور یہ اس کی 41ویں آیت ہے، ارشاد ہوتا ہے کہ اگر ظلم کسی پر ہو جائے اور اس کے بعد وہ انتقام لے، اس کے بعد وہ اگر مدد طلب کرے، اس کے بعد اگر اس کی مدافعت کی جائے اور اگر اس کے بعد اس کے لیے کوئی لڑنے کے واسطے کھڑا ہو جائے تو بجز اس کے کوئی اور چارہ کار نہیں. ایسی مدافعت کرنے والے پر کوئی الزام نہیں، ایسی مدد کرنے والے پر کوئی الزام نہیں، اس لیے کہ مظلوم نے آواز دی تھی اور اس نے اس آواز پر لبیک. تو اب پہلے اس عنوان کو اچھی طرح سے سمجھ لیں. الف نون تے سوات الف رے انتصار. مظلوم ظاہر ہے آپ سب جانتے ہیں، جس پر ظلم کیا گیا ہو، جس پر ظلم کیا گیا ہو. تو اب قبل اس کے کہ انتصار پر گفتگو شروع ہو، صرف اتنا کہنا کافی ہے کہ ظلم
ایک انسان کے نزدیک قبیح ہے, برا ہے, یہ عمل اچھا نہیں ہے. کوئی انسان ہو اس کا کسی مذہب سے تعلق ہو. اس لیے ہمارے پاس یہ کہا گیا کہ ظلم کی قباحت شرعی نہیں ہے, عقلی ہے. یعنی وہ دہریہ صحیح, لادین صحیح, مذہب بیزار صحیح, خدا ناشناس صحیح, دین دشمن صحیح, مگر کسی پر ظلم ہو رہا ہو تو وہ تڑپ جائے گا. اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ مسلمان ہو. اس لیے یہ کہا گیا کہ قباحت ظلم عقلی ہے, اور اسی طرح سے فضیلت عدل عقلی ہے. کہ کہیں سے عدل کی آواز بلند ہو تو عقل اس کو قبول کرے. اگر ظلم کی برائی عقلی ہے تو ظلم کی ضد یہی ہے کہ عدل کیا جائے. تو عدل کی فضیلت اور عدل کی نیکی عقلاً ثابت ہے. یہ اور بات ہے کہ جس کو عقل مانے شرع اسی کا حکم دے, اور جس کو شرع مانے اسی کا عقل حکم دے, یہ اور صورت ہے. مگر حقیقت یہ ہے کہ عالم تمام فریاد کر رہا ہے کہ ہم ظلم سے انسانیت کو نجات دیں گے, ظلم سے انسانیت کو نجات دیں گے. تو اب اگر ظلم کسی مقام پر محصور ہو کر رہ جائے, محدود ہو کر رہ جائے, تو پھر مظلوم کی آواز بھی محدود ہی رہے گی. اور اگر ظلم زمانوں کو گھیرتا ہوا نسلن بعد نسلن وجیلن بعد جیلن وقبیلن بعد قبیلن آگے بڑھتا جائے تو ظاہر ہے کہ انتصار بھی ساتھ ساتھ جائے گا, اور مدد کرنے والے بھی ساتھ ساتھ جائیں گے. اب وہ تقریروں سے مدد کریں, یا اشعار سے مدد کریں, یا اپنے عمل سے مدد کریں, یا اپنی فکر سے مدد کریں, یا اپنے نعروں سے مدد کریں, یا ایک مرتبہ اپنی قربانی سے مدد کے لیے تیار ہو جائیں. مظلوم کی اگر کیفیت صبر لامحدود ہے تو نصرت کو بھی لامحدود. انتصار مظلوم, انتصار مظلوم. اس کو سمجھنے کے لیے قرآن مجید کی ایک اور آیت کو پڑھ دوں. شعراء کی مذمت قرآن نے کی ہے, اور یہ سورہ شعراء کی آخری آیت ہے. شعر کہنے والوں کی مذمت کی اور کہا الشعراء یتبعہم الغاؤون. شعراء وہ ہیں کہ جن کی پیروی راستے سے بھٹکنے والے کرتے ہیں. الشعراء یتبعہم الغاؤون الم تر انہم فی کل واد یہیمون. اس لیے کہ شاعر ہر وادی میں جاتا ہے, پیغام مستقل نہیں ہے, پیغام مستقل نہیں ہے, ایک پیغام نہیں رکھتا, ہر جگہ ہر وادی میں جاتا ہے. وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ, اور شعراء وہ کہتے ہیں جو کر نہیں دکھاتے. مگر یہاں اگر آیت ختم ہو جاتی
تو یہ قابل ذکر بات نہ تھی بلکہ یہ طے کر لیا جاتا کہ شعر کہنا، شعر پڑھنا یا شعر کے متعلق گفتگو کرنا سب اسلام کے نزدیک ناجائز ہے، مگر استثناء آ گیا آیت میں اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، مگر وہ شعر کہنے والے جو ایمان لائے، وہ عمل الصالحہ اور نیک عمل کیا، وہ ذکر اللہ کثیرا اور اللہ کا ہمیشہ ذکر کرتے رہے، وانتصروا من بعد ما ظلموا، اور مظلوم کی حمایت کے لیے تیار ہو، کہاں استثناء ہے؟ استثناء کہاں ہے؟ کہاں علیحدہ کیا؟ مگر وہ جو ایمان لائے، عمل صالح کیا، اللہ کا ذکر کرتے رہے، وانتصروا من بعد ما ظلموا، اور انہوں نے انتصار مظلوم سے کام لیا، نصرت کی مظلوم کی، حمایت کی مظلوم کی، تو یہ وہ شعرا ہیں کہ جو ہدایت یافتہ ہیں، جن کے لیے فلاح ہے، اور آیت ختم ہوتی ہے سورہ شعرا کی، وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ، قریب اور نزدیک ہے کہ جان لیں ظلم کرنے والے کہ ان کو کس کروٹ پر الٹ دیا جائے گا۔ تو لمن انتصر بعد ظلم ہی، جو 42 سورے کی آیت ہے، میں نے اس کی حمایت میں اور اس کی تفسیر و تشریح میں سورہ شعرا کی آخری آیت کی تلاوت کی، کہ حمایت کی ایک صورت یہ بھی ہے، حمایت کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ دنیا انجان ہونے کی جب کوشش کرے، اور دنیا جب کسی کے حق کو نہ پہچانے، تو فرشتہ کھڑے ہو کے بتلائے، تو نہیں جانتا جس کو مکہ جانے، جس کو مروہ صفرا اور زمزم جانے، جس کو کھا کے پا کے مکہ کا ایک ایک ذرہ پہچانے، تو اس کو نہیں پہچانتا، یہ انتصار مظلوم ہے۔ بہرحال نثراً نظماً تحریر میں، تقریر میں، اشارے سے، کنائے سے، اپنی گفتگو میں، اپنے مکالمات میں، اپنے مباحث میں، اپنی نجی زندگی میں، اپنے دوستوں کے ساتھ آمادہ ہو جاؤ مظلوم کی نصرت کے لیے۔ لمن انتصر بعد ظلمہ، اور جو انتصار کی منزل پر آئے ظلم کے بعد، فَأُولَئِكَ مَا عَلَيْهِم مِّن سَبِيل، ان پہ کوئی الزام نہیں لگا سکتا، کوئی الزام نہیں لگا سکتا، ان کے لیے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ تلوار کی اتنی تعریف کیوں کی، گھوڑے کی ایسی تعریف کیوں کی، ان کے لیے کوئی یہ الزام نہیں لگا سکتا کہ تم نے اپنے ممدوح کو اس طرح سے بلندی کیوں دے دی، ارے وہ مظلوم ہے نا۔ بہرحال میں نے کوشش کی کہ عنوان چند لفظوں میں سمجھ میں آئے، اور ظاہر ہے کہ انتصار مظلوم کے سلسلے میں جب مسلسل گفتگو ہوگی تو آپ آہستہ آہستہ یہ محسوس کرتے جائیں گے کہ ہم کو کتنے ابواب اس میں ختم کرنے ہیں۔ سب سے پہلی چیز جو قابل غور ہے وہ یہ ہے کہ خود ظلم کیا ہے،
خود ظلم کس کو کہتے ہیں؟ سورہ بقرہ یہاں سے شروع کریں گے. سورہ بقرہ وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, جو حدود الہی کو توڑ دے وہ ظالم ہے. جو حدود الہی کو توڑ دے وہ ظالم ہے. یعنی دین میں بھی حدود ہے, ملاحظہ فرما رہے ہیں, حدود ہیں, جو ان حدود کو توڑ دے وہ ظالم. اور پھر آگے بڑھ کے آپ دیکھیں گے کہ ارشاد ہوگا کہ دیکھو ظلم کی تعریف یہ ہے کہ جہاں پہلے یہ بتلایا کہ جو حدود الہی کو توڑ دے وہ ظالم ہے, اب یہ بتلایا جائے گا یہ ظالم ہیں اس لیے کہ انہوں نے یہ کیا. اب یہ آیت سورہ آراف کی ہے کہ جب اہل جنت جنت میں جائیں گے اور اہل جہنم جہنم میں پہنچ جائیں گے تو نادا اصحاب الجنت اصحاب النار, جنت والے جہنم والوں کو پکار کے کہیں گے قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا, جو ہمارے رب نے ہم سے وعدہ کیا تھا وہ تو پورا ہو گیا, تمہارے رب نے جو تم سے وعدہ کیا تھا کیا وہ بھی پورا ہوا؟ قالوا نعم, اہل جہنم کہیں گے ہاں. فأذن مؤذن بينهم, جنت و جہنم کے درمیان ایک مؤذن کھڑا ہو کر اذان دے گا, اور وہ اذان یہ ہوگی وأذن مؤذن بينهم ان لعنة الله على الظالمين, ظلم کرنے والے رحمت الہی سے دور ہیں. ظالمین, اب تعریف ظلم کی, الذین یصدون عن سبیل اللہ ویبغونہا عوجا وہم بالآخرت کافرون, یہ وہ ظالم ہیں کہ جو اللہ کے راستے پر بیٹھ کر آنے والوں کو یہ ہدایت کرتے تھے کہ یہ راستہ غلط ہے ادھر چلو, یصدون عن سبیل اللہ, جو آنے والوں کو لوٹا دیتے تھے یا ان کا راستہ بدل دیتے تھے, وہ یبغونہا عوجا, اور راہ حق میں کجی پیدا کرتے تھے, اور یہ وہ ظالم ہیں, اور وہ آخرت سے کافر ہیں. ظالم وہ جو آخرت کا انکار کر دے, ظالم وہ جو راہ حق کو بدل دے, ظالم وہ جو راہ حق میں کجی پیدا کر دے, ذرا سا آپ کو موڑ دے ادھر نہیں ادھر چلو. تو اب آپ نے دیکھا عدل کی تعریف کیا ہوگی. عدل کی تعریف یہ ہوگی کہ کسی مقام پر وہ پسند نہیں کرے گا عوج کو, کجی کو, کسی مقام پہ پسند نہیں کرے گا کہ راستہ بدل جائے. مزاج عدل یہی ہے, مزاج عدل یہی ہے کہ اس میں کسی مقام پر لغزش نہ ہو, کجی نہ ہو. اللہ اکبر, یہ وہ منزل ہے کہ جہاں قرآن مجید نے تقریباً 264 سے زیادہ منازل پر ظلم سے گفتگو کی ہے اور بتلایا ہے کہ کہاں کہاں ظلم ہوا, اور یہ بتلانے کی کوشش کی ہے کہ ظلم کی تعریف کیا ہے. اگر ہم مسلمان ہیں اور اگر ہم صاحب عقل بھی ہیں تو ادھر عقل حجت بنے, ادھر پیغام الہی حجت بن جائے, اور مسلمان کو ظلم سے ہٹانے کی کوشش کرے اور یہ بتلائے کہ ظلم سے انسان کو بچنا چاہیے,
اور یہ اسی وقت ممکن ہے جبکہ نظام عدل کو اتنا اختیار دیا جائے. نظام عدل کو اتنا اختیار دیا جائے کہ اس کا فیصلہ نہ ٹل سکے. جبکہ نظام عدل کو اتنا اختیار دیا جائے کہ اس کا حکم متغیر نہ ہو, متبدل نہ ہو. اس لیے کہ اگر ظلم کو روکنا ہے, اگر ظلم کو روکنا ہے تو عدل کو منوانا ہے, عدل کو منوانا ہے. تو ظلم کی تعریف یہ ہے کہ جو اللہ کے راستے کو بدل دے. ظلم کی تعریف یہ ہے جو اس راستے میں کجی پیدا کرے. ظلم کی تعریف یہ ہے جو آخرت کا انکار کر دے. ظلم کی تعریف یہ ہے کہ جو حق کو نہ پہچانے اور حق کا انکار کر دے. کچھ اور آگے کہ جہاں صحیح معنی میں آپ اندازہ کریں کہ ظلم کس مرتبے پر پہنچا کر انسان کی ذلت کا باعث بنتا ہے. دیکھیے قرآن مجید نے ایک منزل پہ صراحت کی کہ ایک دن قیامت کا وہ ہوگا کہ لا ينفع مال ولا بنون, کہ جس دن نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی. الا من اتى الله بقلب سليم, مگر وہ جو سلامتی دل کے ساتھ آئے. وہ غور کیجئے قیامت کی تعریف یہ کی کہ قیامت میں کامیابی, فلاح, نجات اسی کے لیے ہے کہ جو سلامتی قلب کے ساتھ آئے. اب سلامتی قلب کی تین کیفیتیں ہیں, یا تسلیم تن, یا تسلیم عقل, یا تسلیم قلب. کسی کے لیے جسم حوالے کر دے, یا عقل کسی کے حوالے کر دے, یا دل کسی کے حوالے کر دے. یہاں گفتگو نہ تسلیم تن کی ہے نہ تسلیم عقل کی ہے, یہاں قلب سلیم کی گفتگو ہے جہاں دل تسلیم کرے. ذرا سا میری فکر کا ساتھ دیجیے. یقیناً پہلی تقریر ہے, اسباب زحمت تو اس تقریر میں کچھ مہیا ہیں, مگر جو میری فکر سے عادی ہیں اور جو مجھے ہمیشہ سنتے رہتے ہیں ان کے لیے یہ باتیں کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے. تسلیم تن وہ ہے کہ کوئی کسی پر قابو پالے اور اس کے سر کو جھکا دے, غصے میں آ کر اس کو اسیر کر لے, قیدی بنا لے, تسلیم تن. مگر کبھی ایسا ہوا کہ تسلیم تن کے باوجود عقل آزاد رہی؟ ایک مثال ہے دنیا میں, گیلیلو گیلیلی, یہ مشہور سائنٹسٹ ہے, مشہور حکیم ہے, جس نے یہ بتلایا تھا کہ زمین گردش کرتی ہے, مگر چونکہ بائبل میں یہ نہیں تھا اس لیے اس کو سزا دی گئی. جب سزا ایک تازیانہ تجویز ہوئی اور اسے یہ کہا گیا کہ اب قید میں ڈال دیں گے, تو اپنی نجات کے لیے اس نے توبہ کی, مگر توبہ کے بعد اس نے زمین پر انگلی سے کچھ لکھا, اور اس کے بعد اس کو جب پڑھنے کی کوشش کی گئی تو یہ لکھا تھا کہ گیلیلو کی توبہ سے زمین کی گردش نہیں رکتی. گیلیلیوں کی توبہ سے زمین کی گردش نہیں رکتی, یعنی تسلیم تن تو ہے
مگر عقل ابھی جھکی نہیں. اب ایک اور منزل ہے جہاں تسلیم عقل بھی ہے کہ جہاں انسان کو آپ منوا دیں. کوئی زیادہ پڑھا لکھا آدمی کسی نوجوان سے گفتگو کرے اور منطق کے ذریعے سے, اپنے فلسفے کے ذریعے سے, غلط مباحث کے ذریعے سے, غلط حوالہ جات کے ذریعے سے کسی نوجوان کو بہکا دے اور اس کی عقل بہک جائے. تسلیم عقل ہے, تسلیم عقل ہے, مگر ایک منزل ہے کہ جہاں انسان کا جسم بھی سپردگی کے عالم میں ہو, جہاں انسان کی عقل بھی بک جائے مگر دل انکار کر دے اور دل کہے کہ نہیں میں جھکنے کے لیے تیار نہیں ہوں, تو یہ تسلیم قلب ہے جس کو ایمان کہتے ہیں. یہ تسلیم قلب ہے جس کو ایمان کہتے ہیں. ممکن ہے کسی کی عقل ساتھ نہ دے, کوئی سمجھ نہ سکے کسی مسئلے کو, مگر دل ساتھ ہے. ممکن ہے کوئی مجبوریوں میں مبتلا ہو, ہمارا ساتھ نہ دے مگر دل ساتھ ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ قلب کے تسلیم کا کیا عالم ہے. دیکھیں اسی مقام پر, اسی مقام ایک مثال دوں اور اپنی منزل پر آؤں. شیطان مان رہا ہے کہ خدا ایک ہے, شیطان مان رہا ہے کہ خدا ایک ہے اور وہی میرا خالق ہے. چنانچہ وہ کہہ رہا ہے خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, مجھے تو نے آگ سے پیدا کیا, اس کو مٹی سے پیدا کیا, میں خود پیدا نہیں ہو گیا, میں نے اپنے آپ کو پیدا نہیں کیا, تو میرا خالق ہے. وجود الہی کا منکر نہیں ہے, خالقیت الہی کا منکر نہیں ہے, دو خدا نہیں مانتا. تو میرا خالق ہے. خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, مجھے آگ سے پیدا کیا اس کو مٹی سے پیدا کیا, خالقیت کا قائل ہے. اس کے بعد محشر کا قائل ہے, قیامت کا قائل ہے, اور قیامت کا اس طرح سے قائل ہے کہ کہتا ہے وہ انذرنی الی یوم یبعثون, مجھے مہلت دے قیامت تک, وہ انذرنی الی یوم یبعثون, قیامت تک مجھے مہلت دے. قیامت کو مان رہا ہے, نہیں انبیاء کو بھی مان رہا ہے, ائمہ کو بھی مان رہا ہے, ان کی قسمت کا بھی قائل ہے. شیطان انبیاء کو معصوم سمجھتا ہے, نہیں جملہ اور سن لیجیے, شیطان تک انبیاء کو معصوم سمجھتا ہے. اجمعین, میں ان سب کو بہکاؤں گا, الا عبادک منہم المخلصین, مگر تیرے مخلص بندوں کو میں بہکا نہ سکوں گا. جہاں شیطان نہ بہکا سکے وہاں عصمت نہیں دوڑتا. شیطان مان رہا ہے کہ اس کے کچھ بندے ایسے ہیں جو اغوائے شیطانی میں نہیں آتے, جہاں گناہ نہیں ہے, جہاں معصیت نہیں ہے, جہاں خطا نہیں ہے, جہاں سہو و نسیان نہیں ہے. اس لیے کہ شیطان جائے تو یہ سب شگوفے کھلیں. وہ شیطان ہی نہیں جاتا,
تو وہ مخلص بندے ہیں. میں سب کو بہکاؤں گا مگر تیرے مخلص بندوں کو نہیں بہکا سکوں گا. تو جو خدا کے وجود کا قائل ہو, جو مخلص بندوں کی بے گناہی کا ثابت کا قائل ہو, جو قیامت کا قائل ہو, اس کے لیے قرآن نے کہا کان من الکافرین کان من الظالمین, نہیں کہا. شیطان کو قرآن نے کہا یہ کافر ہے. کیوں کافر ہے؟ اس لیے کافر ہے, اس لیے کافر ہے کہ عقل نے تسلیم کیا ہے, عقل نے تسلیم کیا ہے, دل کافر ہے. عقل نے تسلیم کیا ہے, دل کافر ہے, زبان سے کہہ رہا ہے, دل کافر ہے. تو جہاں زبان بھی مانے عقل بھی مانے اور دل کافر رہے تو وہ قابل قبول نہیں ہے ایمان. جہاں بظاہر کسی کی زبان بند ہو, جہاں بظاہر کچھ نہ کہے مگر 50 برس تک محمد کی حفاظت کرے, دل مومن ہے, دل مومن ہے. اور اگر دل مومن ہے تو یقیناً ظلم نہیں ہے, ظلم نہیں ہے. اس لیے کہ قلب مومن انکار آخرت نہیں کرتا, اور جہاں انکار آخرت آ جائے وہاں ظاہر ہے کہ جواب دہی نہیں ہے, ذمہ داری نہیں ہے, ریسپانسبلٹی نہیں ہے. وہ اپنے آپ کو جواب دہ نہیں سمجھتا ہے, اس لیے ظلم پہ ظلم کیا جا رہا ہے. آخرت کا انکار انسان کو ظلم پہ اکساتا ہے. تو جس کسی ظالم پر نظر پڑے اور اگر ظلم ثابت ہو جائے تو فوراً کہہ دو آخرت کو نہیں مانتا. اس منزل پر جب آپ پہنچے تو اب پتا چلا کہ یصدون عن سبیل اللہ وہ یبغونہا عوجا, وہ راستے سے ہٹاتے ہیں, اس میں کجی پیدا کرتے ہیں اور آخرت سے کافر ہیں, آخرت سے کافر ہیں. تو اس اعتبار سے اب آخرت میں, آخرت میں فیصلہ یہ کیا گیا, فیصلہ یہ کیا گیا کہ جہنم میں جانے والوں کو کافر نہیں کہا گیا. میری بہن سن رہے, کافر نہیں کہا گیا. سورہ اعراف میں کہا گیا کہ مؤذن نے آزادی, کہ ظلم کرنے والے لعنت الہی میں گرفتار ہیں. تو وہ ظالم ہیں, جو ظالم ہیں وہاں آئے, ظالم ہے جو حدود الہی کو توڑ دے. اور پھر ارشاد ہوا سورہ صف میں, یہ قرآن مجید کا 61 سورہ ہے, سورہ جمعہ سے پہلے ارشاد ہوا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ, اس سے بڑھ کے کون ظالم ہوگا جو اللہ پہ جھوٹ بولے, اللہ کا نام لے کے جو جھوٹ بولے, جو دنیا کو بتلائے کہ دین یہ ہے اور وہ دین نہ ہو, اور جو اللہ کو بتلائے کہ حق یہ ہے اور حق وہ نہ ہو, جو اللہ کو بتلائے کہ اسلام کا منشا یہ ہے اور اسلام کا منشا وہ نہ ہو. ومن اظلم من افترى على الله الكذب وهو يدعى الى الاسلام, اس سے بڑھ کر کون ظالم ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹ بولے اور اس کو اسلام کی دعوت دی جائے.
تو ظالم اللہ پر افترا پردازی کرتا ہے, ظالم عاقبت کو نہیں مانتا ہے, ظالم ہدایت الہی سے دور ہے. واللہ لو یہدی قوم الظالمین, اور اللہ ظالمین کے قوم کی ہدایت نہیں کرتا. سب ان تمام چیزوں کو پیش نظر رکھ کہ ظلم کے یہ کیفیات ہیں کہ جہاں سب کو بہکانے والا بھی صرف کافر رہے, اور اس کے لیے لفظ ظلم استعمال نہ ہو, اور جہنم میں جانے والوں کے لیے کہا جائے کہ یہ ظالم ہیں, یہ ظالم ہیں, اور عزا دی جائے کہ یہ ظلم کرتے ہیں. تو اس کے بعد اب اندازہ لگائے کہ ابراہیم سے جب یہ کہا جائے کہ ہم نے تم کی تمہاری ہم نے تمہاری عبودیت کو پسند کیا, ہم نے تمہاری خلت کو پسند کیا, ہم نے تمہاری نبوت کا پاس کیا, ہم نے تمہاری رسالت کا احترام کیا, ہم نے تم کو صاحب شریعت غرا بنایا, ہم نے تمہارے مدارج بلند کیے, ہم نے تم کو ملکوت سماوات و عرش کی سیر کروائی, آؤ تم کو امام بناتے ہیں. تو بے اختیار ابراہیم نے کہا میری ذریت میں جائے گی امامت. تو قرآن گواہ ہے اب امامت کہیں ثابت ہو یا نہ ہو, امامت کہیں ثابت ہو یا نہ ہو, مگر یہ قرآن گواہ ہے کہ ابراہیم نے کہا وَمِن ذُرِّيَّتِ, تو یہ نہیں کہا, یہ نہیں کہا کہ فاسق کو نہ دیں گے, یہ نہیں کہا کہ کافر کو نہ دیں گے, یہ نہیں کہا کہ فاجر کو نہ دیں گے, وہاں ایک جامع لفظ کی ضرورت تھی. اور بے اختیار کا لا ینال عہد الظالمین, یہ عہد امامت ظالم کو نہیں ملے گا. جہاں ظالم ہے, جہاں ظالم ہے وہاں ادعاء امامت ناممکن. اسی لیے مامون رشید کے دربار میں علی ابن موسیٰ الرضا ارشاد فرماتے ہیں کہ اس آیت نے قیامت تک ہر ظالم پر امامت کو حرام قرار دیا. امامت جائز نہیں قرار دی گئی کسی ظالم کے لیے. تو ایسی منزل پر امام وہ ایگزیکیوٹو ہے, وہ قوت عاملہ ہے دین پیغمبر میں, جس کے لیے یہ لازم ہے کہ عادل ہو. اور ایسی منزل پر اگر یہ ارشاد میرے مولا کا ہو کہ واللہ خدا کی قسم, اس کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, لئن ابیت علی حسک السعدان مسحدا و اجرا فی الاغلال مسفدا, اگر علی کو رات بھر کانٹوں کے بستر پر سلایا جائے, اور اگر علی کو زنجیروں میں باندھ کر رکھا جائے, احب الی من القلاہ و رسول
رسوله يوم القيامة ظالما لبعض العباد وغاصبا لشيء من الحطام. علی کو یہ پسند ہے کہ کانٹوں پر سوئے, علی کو یہ پسند ہے کہ اس کو زنجیروں میں باندھ دیا جائے, بجائے اس کے کہ قیامت کے دن علی اس طرح سے کھڑا ہو کہ دنیا کہے کہ بعض بندوں پہ علی نے ظلم کیا, بعض بندوں پر علی نے ظلم کیا. یہ منزل امامت ہے. اور واللہ ان اعطیت, خدا کی قسم مگر مجھے بخش دیے جائیں اقالی مسبعتے بما تحت افلاکہا, دنیا کے تمام اقالیم جو آسمانوں کے نیچے ہیں اگر وہ مجھے دے دیے جائیں اور مجھ سے یہ کہا جائے کہ ان آفی اللہ فی نملت, کہ ایک چونٹی کے لیے میں اللہ کا گناہ کروں کہ اس کے منہ سے ایک جو کے چھلکے کو چھین لوں. ما فعلتو, خدا کی قسم علی یہ کام نہیں کرے گا. میری باتوں پر توجہ کیجئے, یہ دین ہے. ایک چونٹی کے منہ سے میں جو کے چھلکے کو نہیں چھینوں گا اگر معصیت الہی ہے, اگرچہ مجھے ساتوں اقلیم دے دیے جاؤں. اور پھر اس کے بعد آپ نے شاہ فرمایا ان دنیا کم ہندی احون من ورقت فی فم جرادت تقزمها, یا تمہاری دنیا علی کے نزدیک اس چبے ہوئے پتے سے زیادہ نہیں ہے جس کو ایک اڑنے والے پتنگے نے نوچ کھایا ہو. تو جو دنیا کی اس طرح سے تعریف و توصیف کرے کہ تمہاری دنیا میرے نزدیک یہ ہے, اس سے بجز عدل کے اور کیا توقع ہے. تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ جب ہم ظلم پہ گفتگو کریں تو ساتھ ساتھ نظر عدل پہ رہے, عدل پہ رہے, کہ اگر میزان بگڑ گیا, میزان بگڑ گیا اور عدل نہ کیا جا سکا اور مظلوم کوئی رہ گیا تو پھر انتظار جائے گا قیامت تک. میری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجئے, انتظار جائے گا قیامت. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں اس انتظار کی منزل پر ایک فکر یہ ہوتی ہے کہ ظلم کی بنا کس نے رکھی, ظلم کا بانی کون ہے. اور جہاں ظلم کی بنا نظر آئے گی اگرچہ وہ قابیل میں کیوں نہ ہو, تو یہی کہا جائے گا کہ دیکھو ایک بنیاد رکھ دی تھی ظلم کی, سلسلہ جا رہا ہے. اس لیے یہ دیکھا جاتا ہے کہ پہلا ظلم کب ہوا اور کے بعد سلسلہ کیسے آگے بڑھا. تو اب انتظار کی منزل پر میر تقی میر کہتے ہیں ہوگا ستم و جور سے تیرے ہی کنایا, ہوگا ستم و جور سے تیرے ہی کنایا دو شخص جہاں شکوائے بیداد کریں گے, دو آدمی جہاں ظلم کی گفتگو کریں کہیں بھی.
تو ہے، ہوگا ستم و جور سے تیرے ہی کنایا، دو شخص جہاں شکوہ بیداد کریں گے تو ایسی منزل پر انتصار کرنے والا، نصرت کرنے والا اپنے سارے ادب کو پیش کرتا ہے مظلوم کی حمایت کے لیے. یہاں ایک بات عرض کروں کہ تقریر میں، مجلس میں، مجلس اعضاء میں، ذکر اہل بیت میں اگر اشعار پڑھے جائیں تو کوئی محل فکر بات نہیں ہے، بلکہ یہ امر اس لیے مستحسن ہے کہ یہ تقلید ہے میرے مولا کی. امیر المومنین کو دیکھیے، خطبہ شقشقیہ جس کی پوری سند ہمارے پاس موجود ہے، رضی سے پہلے کب، کون سے سال، کہاں تھا، اس خطبہ شقشقیہ میں 34 میں فتمثل بقول العشا، آپ نے آشا کا شعر پڑھا. امیر المومنین یعنی جس کا کلام محتاج نہیں ہے، محتاج نہیں ہے کسی شاعر کے قول کی تائید کا، مگر فتمثل بقول العشا، آپ نے عشا کے قول کو پیش کیا. عشا نام گزر ہے 22 شعرائے عرب کا، اور ان سب کے دیوان 1928 میں شائع ہوئے لندن میں. جس کا میں تذکرہ کر رہا ہوں یہ عشا اکبر ہے، جس کو عشا کبیر بھی کہتے ہیں، میمون ابن قیس اس کا نام. جس شعر سے استدلال کیا وہ یہ تھا کہ شتانا یومی علی کورہا و یوم حیانا اقی جابری، ایک دن وہ بھی تھا کہ میں بھائی کے ساتھ طرح طرح کی نعمتوں کو حاصل کر رہا تھا اور جذب کر رہا تھا، اور آج یہ دن بھی آ گیا ہے کہ میں ناقے کی پشت پر صحرا بسحرا مارے مارے پھر رہا ہوں. علی نے اپنے لیے عشا کے قول کو پیش کیا ہے، اس لیے سند ہے. اگر کوئی شاعر تقریر میں کسی کا شعر پڑھے، اور ایک بات، نہج البلاغہ میں فقط یہ ایک خطبہ نہیں ہے، کئی خطبے ہیں جس میں امیر المومنین نے کئی شعرا کے اشعار پڑھے ہیں، مختلف مقامات سے اشعار پڑھے ہیں مولا نے مختلف خطبوں. امام ہے، معصوم ہے، اپنے لیے اپنے ادب کو پیدا کر رہا ہے، ایک نئی راہ ادب کی کھول رہا ہے، مگر شاعر کے شعر کو خطبے کے دوران میں استعمال کرتا ہے. نہیں نہیں، ائمہ اہل بیت نے اور خود سرکار رسالت نے انتصار مظلوم کو دیکھا کہ شاعر نے کس طرح سے نصرت کی مظلوم کی. پہلا قصیدہ ابو طالب کا، رسول کی نصرت میں، اور اس قصیدے کے شعر کو پڑھا جنگ بدر میں عبید بن حارث بن عبد المطلب نے، اور بے اختیار رسول کی آنکھوں سے آنسو ٹپکے، ہاں عبیدہ یہ میرے چچا کا شعر ہے. تو آپ نے دیکھا یہ الا الذین آمنو میں ہے، ابو طالب کے اشعار پڑھے گئے، امیر المومنین کے اشعار پڑھے گئے، حسین ابن علی نے روز عاشور اشعار پڑھے،
سید الساجدین نے راہ شام میں اشعار پڑھے، امام باقر نے کمیت کا قصیدہ سنا، امام صادق نے مرثیہ گو کو بلوا کر مرثیہ سنا، اور اس طرح سے سنا کہ خود نیچے بیٹھ گئے اور منبر پر مرثیہ گو کو جگہ دی. امام رضا نے دیبل کا قصیدہ سنا، اور اسی طرح سے امامت کے پورے سلسلے میں ہر دور میں ہر امام کا ایک شاعر رہا ہے نصرت مظلوم، اور اس کا کام ہی یہ تھا کہ جابر پادشاہوں کے دربار میں جائے اور یہ قصیدے پڑھے، اور اگر وہاں سے سزا ملے تو امام بلا کے کہیں تجھے اتنے برس جینا ہے اتنے برس کا حرف دے رہا ہوں. عجیب منزل ہے، عجیب موقف ہے. روز عاشور فرزند رسول نے کئی اشعار پڑھے ہیں، اور اس کو سارے شعرا نے لکھا، سارے دواوین میں موجود ہیں، سارے مقاتل میں موجود ہیں، جہاں دنیا کو خطاب کر کے کہا یا دہر اف لک من خلیلی کم لک من الاشراف والاصیلی. مسلسل شعر. تو اگر سند میں جدل کے طور پر ہی صحیح، میرے لفظوں پر غور کیجئے، یہ علمی مباحث ہے، شعر برہان نہیں ہے، شعر جدل ہے، جدل کے طور پر ہی صحیح، مگر نصرت مظلوم میں اگر شعر پڑھا جائے تو پھر اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. یہی وہ منزل ہے کہ جہاں جب ظلم اتنا ہوا جب میر تقی میر کو یہ کہنا پڑا کہ ہوگا ستم و جو سے تیرے ہی اشارہ، دو شخص جہاں شکوے بیداد کریں گے، تو دوسرے شاعر کو یہ کہنا پڑا مظلوم کی طرف دیکھ کر کہ صبر اتنا تو ہو کہ دشمن پر تلخ ہو جائے لذت بیداد. یعنی بیداد سے جو لذت اٹھا رہا تھا اس کو صبر کو دیکھ کے تلخی آ گئی. ظلم اتنا کر رہا تھا مگر صبر کو دیکھ کے حیران ہو گیا ظالم کہ ہاں صبر اس کا نام. بس ابتدائی تقریر، تمہیدی گفتگو، چند اہم مسائل کے ساتھ آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ تھی. اختتام کلام، اور وہیں سے شروع کرنا ہے جہاں سے میں نے یہ طے کیا تھا کہ نشتر پارک کی تقریروں کے بعد مجھے شاید اسی سلسلے سے مسلسل ہونا پڑے گا کہ شہادت حسین مظلوم کے بعد اگر یہ طے ہو جاتا کہ حسین ابن علی قتل کر دیے گئے، اب ان کے اہل بیت سے کچھ کام نہیں ہے، تو پھر شاید واقعہ کربلا کو اس طرح سے نہ پڑھا جاتا نہ بیان کیا جاتا، مگر اس کے بعد شہادت امام کے بعد اہل بیت کی اسیری نے اس راز کو فاش کر دیا کہ ظالم اپنے ظلم کے درجہ کمال پہ جا رہا ہے، اور وہ ظلم جو کسی اور نبی کی ذریت پر روا نہیں رکھا گیا، نوح پہ پتھر پھینکے گئے، موسیٰ کو قتل
قتل کرنے کی سازش کی گئی, یحییٰ کو قتل کیا گیا, کسی نبی کے اہل بیت اسیر نہیں ہوئے. اسیری اسی گھرانے میں آئی, اسی گھرانے میں اسیری آئی, اسی گھرانے نے قید کی زحمتیں جھیلی. ہو گئی تقریر, آپ کو یاد ہوگا پہلی محرم میری تقریر, ارے یہی وہ گھرانہ تھا نا جب زینب کی سواری کا وقت آیا اور ابو الفضل العباس نے آ کے گوشے ہمایوں نے امامت میں یہ کہا کہ فرزند رسول شہزادی آ رہی ہے, تو امام تعظیم کو کھڑے ہو گئے, ہٹ جاؤ کی آوازیں بلند ہوئی, لوگ دور دور ہٹ گئے, ناکہ لایا گیا, ناکہ بٹھایا گیا. عباس نے زانوں کو کم کیا, علی اکبر نے پردہ محمل کو اٹھایا, حسین ابن علی نے بازو کو تھاما, اور محمد کی بڑی نوازی سوار ہوئی. اہل مدینہ پوچھتے رہے یہ کون ہے, لوگوں نے کہا یہ علی کی بڑی بیٹی ہے. اور اب 11 محرم کا وہ دن تھا کہ جب زینب کی سواری کا وقت آیا تو پہلے تو عباس کو آواز دی کہ عباس آؤ, اور پھر حسین کو پکارا کہ بھائی زینب سوار ہو رہی ہے.